سن بات ہو رہی ہے سپیریئر انٹرپرینوریل ایکسپو 2018 اور آئیڈیا کروڑوں سیزن 3 کے لانچنگ کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ایکسپو سینٹر میں اس تقریب نے رنگ جما دیا ہے. اس تقریب میں اسٹوڈنٹس اور اہم شخصیات کی بڑی تعداد میں شمولیت ہے. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں عبد المنان گیلانی. عبد المنان گیلانی بتائیے گا دن بھر کا احوال اس انٹرپرینوریل ایکسپو کا. جی بالکل, سپیریئر گروپ کے زیر اہتمام سجا یہ انٹرپرنورشپ میلہ ایکسپو 2018 میں آئیڈیا کروڑوں کے سیزن 3 کی لانچنگ نے چار چاند لگا دیے ہیں. نہ صرف سیزن 3 کی لانچنگ ہو رہی ہے, ساتھ ہی ساتھ آزادی کے جشن کے مزے کو بھی دوبالا کر دیا ہے. یہاں پر 200 سے زائد یونیورسٹیز کے طلبہ نے 200 سے زائد سٹالز لگائے ہیں, جس میں نہ صرف سپیریئر بلکہ دیگر یونیورسٹی سے تعلق رکھنے والے اسٹوڈنٹس نے اپنے پروجیکٹس جو ہیں وہ ڈسپلے کیے ہیں, جن میں سرمایہ کار اور اعلیٰ شخصیات جو ہیں وہ دلچسپی کا اظہار کر رہے ہیں. یہ ایسا پلیٹ فارم ہے جو سپیریئر نے اپنے اسٹوڈنٹس کے لیے مہیا کیا, جس میں وہ اپنے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں, جس پر انویسٹمنٹ کی جاتی ہے, جس سے نہ صرف وہ اپنے صاحب روزگار ہو جاتے ہیں, ساتھ ہی ساتھ دیگر لوگ بھی اس سے مستفید ہو سکتے ہیں. یہاں پہ ایک اسٹال موجود ہے, ہم ان سے جان لیتے ہیں. سب سے پہلے تو مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کا کس یونیورسٹی سے تعلق ہے؟ ہم لوگ سپیریئر یونیورسٹی سے ہیں. کس ڈپارٹمنٹ سے ہیں؟ فارمیسی ڈپارٹمنٹ سے. کیا انوینٹ کیا آپ نے, کیا پروڈکٹ آپ لانچ کر کے کھڑے ہوئے ہیں؟ ہم نے ایک ساشے بنایا جو باڈی میں بیڈ کولیسٹرول ہے اسے کم کرے گا. اور اس کے کیا فیچر ہیں تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں لاہور رنگ کی. یہ ایکچولی ایک نیچرل پروڈکٹ ہے جس کے سائیڈ افیکٹس نہیں ہیں. آج کل مارکیٹ میں جتنے بھی اینٹی ہائپرلیپیڈیمک ڈرگس آ رہی ہیں ان سب کے سائیڈ افیکٹس ہیں, وہ لیور کو ٹوٹلی ڈیمیج کر دیتی ہیں. تو یہ ہماری فرسٹ پروڈکٹ لانچ ہونے جا رہی ہے ایسی, جس کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے اور نیچرل ہے, اور یہ انسٹنٹ ساشے کی فارم میں ہے جسے آپ ڈیزالو کرو گے واٹر میں اور پی لو گے. اچھا, مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ سپیریئر گروپ آف کالجز جو ہے اس کے چیئر پرسن ڈاکٹر عبد الرحمان اور ڈاکٹر سمیرا جو ہیں پروریکٹر, انہوں نے یہ پہلی دفعہ یہ جو آئیڈیا ہے انٹرپرنورشپ پروگرام کا پاکستان میں متعارف کروایا, تو اس حساب سے یہ پہلا بانی ادارہ بن گیا کہ جس نے یہ پاکستانیوں کو شعور دیا کہ انٹرپرنورشپ بھی کوئی چیز ہوتی ہے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ باقی دیگر تعلیمی اداروں کو بھی ان کی تقلید کرنی چاہیے, اور خاص طور پر حکومت پاکستان کو ان کی بھرپور معاونت بھی کرنی چاہیے؟ جی بالکل بالکل, میں سمجھتی ہوں کہ آپ ہر یونیورسٹی میں یہ انٹرپرینیورشپ کا جو سیشن ہے یہ لانچ ہونا چاہیے. ہم لوگ پرسنلی خود تھینکس کرتے ہیں میم سمیرا کو, جنہوں نے بڑے اچھے طریقے سے ہمیں یہ انٹرپرینیورشپ کا سیشن کرایا. ہم لوگوں نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہے, اور آگے انشاءاللہ ہم لوگ اپنی لائف میں اس سے بھرپور آگے لے کے جائیں گے اپنے یہ جو بھی ہم نے اسٹارٹ اپ کیا ہے. اور حکومت پاکستان کو بھی یہی تلقین کریں گے کہ یہ ہر یونیورسٹی میں, ایٹ لیسٹ گورنمنٹ یونیورسٹی میں یہ ضرور جو ہے نا انٹرپرینیورشپ کا سیشن یہ اسٹارٹ کروائیں. جی بالکل, سپیریئر گروپ کا یہ عزم ہے کہ ترقی پذیر ممالک کی صف سے پاکستان کو نکال کر ترقی یافتہ ملک میں شامل کر دیا جائے, اور جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو جو فکر معاش ہے, روزگار کی فکر ہے, وہ قتل لاحق نہ ہو بلکہ وہ اپنے آئیڈیا سے, اپنی قابلیت سے وہ اس قابل ہوں کہ دوسروں کو روزگار مہیا کر سکیں. یہاں پر اور بھی اسٹوڈنٹس موجود ہیں, ان سے جان لیتے ہیں کہ آپ کا اپنے ادارے کے حوالے سے کیا جذبات ہیں, کیونکہ یہ واحد ادارہ ہے پاکستان میں جس نے اسٹوڈنٹس کو اتنی اپرچونیٹیز دیں, پلیٹ فارم دیا کہ وہ اپنے آئیڈیاز لائیں, ان پہ انویسٹمنٹ کی جائے اور ایک بزنس کھڑا کر دیا جائے. ایکچولی سپیریئر نے واقعی ہمیں بہت بڑی اپرچونیٹی دی ہے, کیونکہ باقی یونیورسٹیز میں اس طرح کا کوئی سسٹم نہیں ہے. ہماری جو ڈگری ہے اس کے ساتھ ہمیں ایک الگ سے سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے کہ انٹرپرینیورشپ, یعنی کہ ہم اپنا بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں, جو کے لیے ہمارے لیے ایک بہت بینیفیشیل ثابت ہوتا ہے. جیسے کہ ہمارے جو پچھلے سینئرس جا چکے ہیں انہوں نے ہم سے یعنی کہ کانٹیکٹ کیا ہے, انہوں نے کہا ہماری جو سی وی ہے وہ ایک طرف ہوتی ہے اور یہ جو انٹرپرینیور سیشن ہوتا ہے یہ بہت معنی رکھا جاتا ہے ان کے لیے. مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ جو پروڈکٹ آپ نے انوینٹ کی ہے اور یہاں پہ آپ ڈسپلے کر کے کھڑے ہیں, یہ ایکٹیو پرو اس کا نام رکھا ہے, تو باقی جو اس سے ملتی جلتی جو ادویات ہیں مارکیٹ میں وہ اس سے کم قیمت ہیں کہ زیادہ میں؟ نہیں, یہ کم قیمت پہ ہے, اس کاسٹ افیکٹیو ہے ہماری ڈرگ, اور اس کے سائیڈ افیکٹ بالکل بھی نہیں ہے, اور یہ اینٹی بایوٹک ریزسٹنٹ ہے ہماری ڈرگ. آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے ہر طرح سے پرفیکٹ فرام ایوری اینگل ہے اور ان کو مارکیٹ میں ابھی سے ہی لانچ کیا جا سکتا ہے؟ جی انشاءاللہ ہم لانچ کریں گے اس پروڈکٹ کو. کیسا رسپانس دیکھنے میں آ رہا ہے؟ ماشاءاللہ یہاں پہ بہت گہما گہمی ہے, ہر طرف لوگ ہی لوگ نظر آ رہے ہیں, انویسٹرز ہیں, وزٹرز ہیں اور اسٹوڈنٹس ہیں, تو آپ کا کیسا رسپانس رہا ہے صبح سے اب تک؟ بہت اچھا رسپانس رہا ہے, اور ہمارا کانفیڈینس بھی بلڈ اپ ہو رہا ہے اس چیز سے, اور ہمارا یہ بھی ہماری پروڈکٹ کی بھی مطلب بہت زیادہ پروفٹ مطلب جا رہی ہے کہ یہ ہماری پروڈکٹ لانچ ہونے کے
جی بالکل، یہ انٹرپرنورشپ پروگرام کا جو آئیڈیا سپیریئر گروپ آف کالجز نے پاکستان میں پہلی مرتبہ متعارف کروایا، تو دیگر تعلیمی ادارے اگر اس کو فالو کرتے ہیں اور حکومت وقت جو ہے وہ اس میں بھرپور معاونت کرتی ہے، تو اس کے ثمرات نہ صرف سپیریئر گروپ آف یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ دیگر پاکستانی بھی اس سے بھرپور استفادہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ایک مضبوط معیشت ہی مضبوط ملک کی ضمانت ہوتی ہے۔ جی بالکل، ایک مضبوط معیشت مضبوط ملک کی ضمانت ہوتی ہے۔ بہت شکریہ عبدالمنان گیلانی، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کریں۔ ناظرین۔